بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سب سے بہترین دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ جو بھی دعا مانگے وہ اس دعا سے زیادہ بہتر نہیں ہو سکتی. اللہم انی اسألک المعافات فی الدنیا والآخرہ، اے اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت چاہتا ہوں. اللہم انی اسألک المعافات فی الدنیا والآخرہ. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. صدق الله العظيم.